الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر حاضرین و سامعین پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو مبارک شریعت اور دین لے کر آئے ہیں اس دین میں تمام کی تمام باتیں واضح اور سب کی سب باتیں روشن پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری شریعت میں دن اور رات دونوں برابر ہیں معنی یہ ہوا کہ جس طرح سے دن کی روشنی میں آدمی کو ہر چیز صاف صاف دکھائی دیتی ہے اسی طرح سے میرے دین میں کوئی بھی بات مخفی نہیں ہے ہر وقت دن ہی دن ہے میری شریعت میں ساری کی ساری باتیں واضح اور صاف ستھری ہیں کوئی پیچیدگی نہیں ہے کیا کریں وہ بھی بتایا کیا نہ کریں وہ بھی بتایا کرنے والے اعمال بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے اور نہ کرنے والی باتوں کو بھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سمجھایا انہیں بدعت قرار دیا اور اسی طرح سے جو دن پورے سال میں اہمیت والا اور فضیلت والا ہے اس دن کے متعلق بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی فرما دی اور جو رات فضیلت والی ہے اس رات کے متعلق بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی فرما دی اور جو دن فضیلت والا ہے اس میں کیا کرنا ہے وہ بھی سمجھایا جمعہ کا دن فضیلت والا ہے کیا عمل بتایا سورۃ الکہف کی تلاوت اور کیا کثرت سے درود شریف کا اہتمام یہ دو بڑے اعمال ہیں باقی جمعہ والے دن صاف ستھرے کپڑوں کا پہننا اس سے پہلے نہانا مسواک کا استعمال کرنا خوشبو کا استعمال کرنا جمعے کے لیے جلدی آنا یہ چیزیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائیں راتیں کون کون سی قابل قدر ہیں والفجر ولیال عشر ذی الحجہ کے ابتدائی عشرے کی راتیں اور اسی طرح سے رمضان المبارک میں لیلۃ القدر کی رات
تو جو دن اور جو راتیں فضیلت والی تھیں ان تمام دنوں اور راتوں کے متعلق آپ نے بتلایا. اور فضیلت والی راتوں میں شعبان کی 15ویں رات بھی آتی ہے. اب اس 15ویں رات کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتلایا وہ ذہن نشین فرمائیے. شعبان کی 15ویں رات میں پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے تین باتیں ثابت ہیں. شعبان کی 15ویں تاریخ کو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کتنی باتیں؟ صرف تین باتیں. بہت اچھی طرح سے ذہن نشین فرمائیں. یہ تین باتیں پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ثابت ہیں. نمبر ایک، شعبان کی 15ویں رات کو انفرادی طور پر عبادت کرنا. شعبان کی 15ویں رات کو انفرادی، میں اجتماعی نہیں کہہ رہا ہوں، مسجد میں شبینے کا قیام نہیں، مسجد میں نماز تسبیح کا قیام نہیں، انفرادی. ہر شخص اپنے گھر میں انفرادی عبادت کرے. نمبر دو، 15ویں شعبان میں رات کو قبرستان جانا. 15ویں شعبان کی رات میں قبرستان جانا. لیکن سنیے گا، 15ویں شعبان کی رات میں پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالی وسلم قبرستان تشریف لے گئے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پوری نبوت کی زندگی 23 سالہ زندگی ہے، اس پوری 23 سالہ زندگی میں 23 مرتبہ یہ رات آئی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام 23 مرتبہ نہیں گئے، صرف ایک مرتبہ گئے، صرف ایک مرتبہ. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو عمل مستحب کا درجہ رکھتا ہے اسے مستحب رکھا جائے. مطلب یہ کبھی کر لیا کبھی نہ کر لیا. ہر سال کو جانا نہیں، اس کو لازم سمجھنا نہیں، اسے ضروری سمجھنا نہیں، بلکہ کبھی چلا گیا آپ 15ویں شعبان کو زندگی میں ایک بار چلا گیا سنت کی نیت کرتے ہوئے. دیکھو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے جو بات جس درجے کی ثابت ہے اس کو اسی درجے پر رکھو. جس بات کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مستحب کا درجہ دیا ہے اس کو سنت مؤکدہ کا درجہ ہم نہیں دے سکتے. جس کو آپ نے سنت کا درجہ دیا ہے اس کو ہم فرض کا درجہ نہیں دے سکتے. آج حال یہ ہے کہ فرض تو نہیں پڑے گا لیکن 15ویں شعبان کو قبرستان ضرور جائے گا. عشاء کی نماز رہ گئی ہے کوئی پرواہ نہیں، لیکن رات کو قبرستان جانا ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایسا نہیں بتایا. پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تو یہ اہتمام اور التزام نہیں فرمایا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو رات کو بستر سے غائب پایا. میں اٹھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تلاش میں تو دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم بقیع سے واپس تشریف لا رہے تھے. بقیع قبرستان تھا اور وہاں سے آپ واپس تشریف لا رہے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ بتلایا کہ آج رات شعبان کی 15ویں رات ہے اور آج رات کو اللہ تبارک تعالی اپنے بندوں کی بخشش اور مغفرت کرتا ہے. کتنے بندوں کی؟ فرمایا قبیلہ بنو کلب کی جو بکریاں ہیں ان بکریوں کی جسموں پر جتنے بال ہیں اتنے لوگوں کی بخشش کر دی جاتی ہے. تو میں نے یہ چاہا کہ میں بقیع میں جا کر اپنے ساتھیوں کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ سے بخشش مانگوں. بقیع میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین دفن تھے نا، تو آپ نے فرمایا میرا جی یہ چاہا کہ میں بقیع کے اندر جا کر اپنے ساتھیوں کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ سے بخشش اور اس مغفرت کی دعا کروں، اس لیے میں اٹھاؤں. عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف لے گئے،
التزام نہیں فرمایا آپ نے، اہتمام نہیں فرمایا آپ نے، اور یہ بھی بتا دیا کہ یہ رات بخشش والی مغفرت والی رات ہے۔ تو جب بات یہ ہوئی کہ بخشش اور مغفرت والی رات ہے تو پھر ہمیں اللہ پاک سے بخشش اور مغفرت مانگنی چاہیے، جتنی ہو سکے مانگنی چاہیے، اور جتنا انفرادی طور پر رات کو کھڑے ہو کر اللہ کی بندگی اور عبادت کی جائے اچھی بات، کوئی اس سے منع نہیں ہے۔ اور یاد رکھیے گا کہ اگر چار کام آدمی رات کو کر لیتا ہے کوئی ضروری التزام نہیں ہے، آپ رات کو کسی بھی پہر میں، آپ چاہیں تو عشاء کے بعد کر لیں، چاہیں تو رات کو کچھ وقت اٹھ کر کر لیں، سو کر اٹھنے کے بعد کر لیں، چاہیں تو ساری رات جاگ لیں، اچھی بات ہے۔ آپ کچھ قرآن مجید کی تلاوت کر لیں، کچھ تھوڑا سا ذکر کر لیں، اور استغفار کا کلمہ پڑھ لیں، اور نوافل ادا کر لیں، اور آپ دعا کر لیں، بس یہ سارے کام سارے کے سارے کہاں ہوں گے؟ انفرادی طور پر ہوں گے، یہ سارے کے سارے کام گھر میں ہوں گے۔ زیادہ سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے، کوئی آدمی آ کر مسجد کے کسی کنارے میں اس لیے بیٹھ جاتا ہے کہ گھر میں دل نہیں لگ رہا تھا، گھر میں ماحول نہیں تھا، یکسوئی نہیں نصیب ہو رہی تھی، تو کسی یکسوئی میں مسجد کے کنارے میں آ کر بیٹھ جاتا ہے تو چلو ٹھیک ہے، عبادت کر رہا ہے، لیکن اس کے لیے اہتمام اور التزام کرنا اور جمع کر کے کوئی نماز ادا کرنا اور با جماعت ادا کرنا اور اجتماعی کوئی عمل کرنا، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں۔ اور پھر یہ بات ذہن نشین فرمائیے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس رات میں بخشش کی بات فرمائی ہے کہ لوگوں کی مغفرت اور بخشش کر دی جاتی ہے، اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں کہ جن کی بخشش اور مغفرت اس رات کو نہیں ہوتی۔ نمبر ایک، مشرک، شرک کرنے والا جب تک شرک سے تائب نہیں ہوگا، توبہ نہیں کرے گا، اس کی بخشش اس رات کو نہیں ہوگی۔ نمبر دو، مشاہن، دل میں کینہ پالنے والا، اس کی بخشش بھی اس رات کو نہیں ہوتی، جب تک کینہ دل سے ختم نہ کرے، نفرت کسی کی ختم نہ کرے۔ نمبر تین، قاطع، قطع تعلق کرنے والا، کسی سے دنیاوی اغراض کی وجہ سے روٹھنے والا، مسلسل قطع تعلق کرنے والا، تین دن سے زیادہ قطع تعلق کرنے والا، اس کی بخشش اور مغفرت بھی نہیں ہوتی۔ نمبر چار، عاق الوالدین، ماں باپ کا نافرمان، اس کی بخشش بھی اس رات کو نہیں ہوتی جب تک ماں باپ سے معافی نہ مانگ لے۔ ماں باپ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ سے معافی مانگے اور ان کے لیے استغفار اور بخشش کی دعا کرے۔ جتنا ماں باپ کو تکلیف دی، ستایا، اسی بقدر ماں باپ کے لیے استغفار اور بخشش کی دعا کرے تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اس کی بخشش ہو سکتی ہے۔ مشرک کی بخشش نہیں ہوتی، مشاہن، کینہ رکھنے والے کی بخشش بھی نہیں ہوتی، قاطع الرحم، قطع تعلق کرنے والے کی بخشش بھی نہیں ہوتی، عاق الوالدین، ماں باپ کے نافرمان کی بخشش بھی نہیں ہوتی۔ مسبل الازار، جس کو بہت ہلکا ہم سمجھتے ہیں، جس کو بہت ہلکا، اس کو ہم گناہ سمجھتے ہیں، کیا مسبل الازار، شلوار کو ٹخنوں سے نیچے رکھنے والے کی بخشش بھی نہیں ہوتی، یہ کوئی کم گناہ ہے، یہ کوئی کم گناہ ہے، اس کو ہم تو گناہ ہی نہیں سمجھتے، اس کو تو ہم فیشن سمجھتے ہیں، یہ تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ٹخنوں کا ننگا رکھنا صرف نماز کی حد تک ہے، بہت سارے مسجد میں آتے ہیں وہ تو اوپر چڑھا لیتے ہیں، بہت سارے تو وہ بھی نہیں کرتے، کتنا بڑا گناہ ہے۔ قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ ایسے شخص کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا جو مسلسل اپنے ازار کو، اپنی شلوار کو نیچے رکھتا ہے۔ اوپر سے جانے والا لباس مرد کے لیے جائز نہیں ہے، اوپر سے جانے والے لباس سے اس کے ٹخنے چھپیں، یہ جائز نہیں ہے مرد کے لیے، گناہ کبیرہ، بڑا گناہ ہے، فسق ہے، فجور ہے، بڑا گناہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جو شے ناپسند ہے اسے چھوڑ دو، بس
اس میں اپنی عقل کا نہ لڑاؤ کہ نہیں یہ تھا تو یہ ہوا تو فلاں ہوا تو یوں ہے. ارے بھائی چھوڑ دو سب باتوں کو, پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ بات ناپسند ہے. مجھے پوچھنا ہی نہیں ہے, پوچھنا ہی نہیں ہے مجھے یہ بات کہ کیوں ایسا کروں. اللہ کے نبی کو ناپسند ہے بس. میں نے تو اپنی زندگی اس طرح سے گزارنی ہے جس طرح سے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو زندگی گزارنا پسند ہے, اس لیے کہ ہمارے لیے نمونہ اور معیار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. اپنی خواہشات نہیں ہیں, جی میں جو آیا وہ پورا کرے ایسا نہیں ہے. وضع قطع میں ہم آزاد نہیں ہیں, لباس میں ہم آزاد نہیں ہیں, شکل و صورت اختیار کرنے میں ہم آزاد نہیں ہیں, ہم پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالی وسلم کی سنت کے پابند ہیں بھائی. تو اس لیے عرض کیا کہ مسمل الازار اس کی بھی بخشش نہیں ہوتی شلوار ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والے کی, اور مدمن الخمر شراب کا عادی, شراب کا عادی, شراب کا عادی جو مسلسل کوئی نشہ کرتا ہے اس شخص کی بھی بخشش نہیں ہوتی, اس شخص کی بھی بخشش نہیں ہوتی. دیکھو کچھ گناہ دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ امراض کچھ بیماریاں ایسی ہیں وہ امراض والے لوگ فلاں فلاں کام کرنے کے اہل نہیں ہیں, فلاں فلاں بیماریوں والے افراد فلاں جگہ جانے کے اہل نہیں ہیں. آج کل تو آسان ہے, کرونا ٹیسٹ کیا جائے گا نکل آیا تو نہیں جا سکتا جی. اسی طرح سے اگر یہ امراض ہیں تو یہ جنت کا مستحق نہیں ہے, اگر یہ بیماریاں اس میں موجود ہیں تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی بخشش اور مغفرت کا مستحق نہیں ہے جب تک ان بیماریوں سے اپنے آپ کو صاف اور پاک نہ کر لے. بچنے کی ضرورت ہے نا. اور تیسرا عمل جو میں نے بتانا ہے کہ اس رات یا اس شب بارات سے متعلق تیسرا عمل ہے, وہ ہے پندرہویں شعبان کا روزہ, اگلے دن کا روزہ. فرض نہیں, واجب نہیں, مستحب, رکھے ثواب, نہ رکھے کوئی گناہ نہیں, رکھنا چاہیے. ویسے بھی ایام بیز ہیں, ہر تیرہویں چودہویں پندرہویں کے روزے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے تھے, ایام بیز کے روزے رکھنے کی عادت مبارکہ تھی. تو اگر ایام بیز کی بھی آپ نیت کر لیں گے اور شعبان کی پندرہویں کی بھی نیت کر لیں گے, دو نیتیں جمع ہو جائیں گی, دوہرا ثواب ہے. نفل عبادت میں کئی کئی نیتیں جمع ہو سکتی ہیں. آپ مسجد میں تشریف لائے, آپ دو رکعت نماز تحیت المسجد پڑھنا چاہتے ہیں, اب تحیت المسجد بھی آپ نے نیت فرمائی, آپ نے تحیت الوضو کی بھی نیت فرمائی, آپ نے نماز حاجت کی بھی نیت کر لی, آپ نے نماز شکرانہ کی بھی نیت کر لی, یہ نفل نیتوں کے اندر جمع کرنا اجتماع جائز ہے. لیکن فرض کے ساتھ کوئی دوسری نیت نہیں جمع ہوتی. چار فرض کے ساتھ آپ نے کہا ساتھ صلاۃ الحاجت کی بھی نیت, یہ نہیں ہوگا. فرض کے ساتھ دوسری نیت نہیں جمع ہوگی, فرض فرض ہوتا ہے. نوافل میں یہ گنجائش ہے. جمعے میں جب آپ تشریف لاتے ہیں, یہ بات میں اکثر عرض کیا کرتا ہوں, جمعے میں اس وقت تک نہ بیٹھا کریں جب تک دو رکعت نماز نفل نہ ادا کر لیا کریں. عام دنوں میں بھی تاکید ہے لیکن جمعے میں بہت زیادہ تاکید ہے, بہت زیادہ تاکید ہے. جمعے کے دن جب کوئی آدمی آئے تو وہ پہلے دو رکعت نماز نفل ادا کر لیا کرے. ہاں اس وقت سے پہلے پہلے جب امام عربی خطبے کے لیے ممبر پر بیٹھ جائے, اس سے پہلے پہلے اردو کی بات چل رہی ہے, بیان چل رہا ہے, کنارے میں ہو کر دو رکعت نماز نفل پڑھ لو, پڑھ کے پھر آیا کرو, اس کا التزام و اہتمام کیا کرو. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی سنت ہے, تاکید ہے. میں پھر وہی بات عرض کروں گا, جن چیزوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی ہے وہ آج ہم سے چھوٹ گئی, اور جن چیزوں میں تاکید نہیں ہے کبھی کبھی کرنے کا کہا, وہ آج ہم ان کو اتنا ضروری سمجھ لیتے ہیں کہ فرض سے بھی اگلا درجہ دیتے ہیں. تو یہ تین اعمال میں نے عرض کیا کہ شعبان کی پندرہویں کو یہ تین اعمال ثابت ہیں, انفرادی عبادت رات کو,
اور قبرستان جانا وہ بھی مردوں کے لیے وہ بھی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک بار گئے ہیں جو بعد میں لوگ ابھی آئے ہیں وہ بھی سن لیں ہر روز نہیں ہر شعبان کی پندرہویں نہیں کبھی کبھار چلا گیا سنت کی نیت کرتے ہوئے اور تیسرا عرض کیا کہ پندرہویں کا روزہ رکھنا یہ صرف تین اعمال پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے بس باقی ہمارے ہاں جو خرافات اس وقت چل پڑی ہیں اور جن کو ہم دین کا حصہ سمجھتے ہیں چراغاں کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ثابت نہیں گھر میں چراغاں کرنا گھر میں بتیاں لگانا مسجد میں بتیاں لگانا قبرستان میں بتیاں لگانا قبرستان میں قبروں پر چادریں چڑھانا قبروں پر پھول چڑھانا یہ سب اعمال پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیے بھائی اگر یہ کوئی اچھے کام ہوتے اگر یہ کوئی باعث برکت اگر یہ اعمال باعث خیر ہوتے تو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو ان خیر کے اعمال سے محروم نہ فرماتے آپ ضرور ارشاد فرماتے ضرور بتاتے آپ تو اس لیے یاد رکھیے گا چراغاں کرنا نہیں ہے خواتین کا قبرستان جانا نہیں بالکل نہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پہلے منع فرمایا پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے رجال کو مردوں کو قبرستان جانے کی اجازت دی آپ نے فرمایا کہ اس سے آخرت یاد آتی ہے لیکن عورتیں چونکہ وہاں جا کر برداشت نہیں کر پاتی اپنے اعزا اور اقربا کی جدائی تو اس لیے ان کو منع کیا گیا اور پھر یہ بھی ہے کہ بے پردگی کا شائبہ ہے مردوں کے ساتھ اختلاط کا شائبہ ہے اس لیے نہ جایا عورتوں کو منع کیا گیا اور ایک روایت میں تو یہاں پر بھی یہاں تک الفاظ ہیں ابن ماجہ کی روایت ہے لعن اللہ زائرات القبور والمتخذین علیہ السرج اللہ لعنت فرمائے ان عورتوں پر جو قبروں کی زیارت کے لیے جاتی ہیں اور ان پر بھی جو وہاں جا کے کچھ چراغ جلاتے ہیں ان پر بھی ابن ماجہ کی روایت بتا رہا ہوں تو پھر کیا جواز رہ گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں میں یہ عمل ناپسندیدہ ہے تو اس عمل کو ہم کر کے اپنے آخرت کا ذریعہ کیسے اسے سمجھیں گے ہم وہ ہماری بخشش کا ذریعہ کیسے ہو سکتا ہے تو اس لیے اس چیز سے بھی اپنے آپ کو بچائیں اسی طرح سے نمبر تین اجتماعی عبادت پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں اگر یہ ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو حکم دیتے چلو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیاتی میں حکم نہیں دیا اگر کوئی اس کا ثبوت ملتا ہوتا تو صحابہ ضرور کرتے رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے نا نماز تراویح ہم پڑھتے ہیں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تین روز جو ہے وہ جماعت کے ساتھ ادا فرمائی اور پھر یہ خیال تھا کہ کہیں فرض نہ ہو جائے اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے گھر میں تشریف فرما ہوئے اور گھر میں آپ نے پڑھی اس کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب صحابہ کو جمع کر کے مسجد میں عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اقتداء میں سب کو جمع کر کے با جماعت پڑھوائی کیوں اس لیے کہ رسول اللہ کی یہ منشا تھی کہ ایسا ہو جائے لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام خود اس لیے اندر تشریف لے گئے آپ نے صاف فرما دیا کہ تمہارا ذوق اور شوق میں دیکھ رہا ہوں مجھے ڈر ہے کہ کہیں فرض نہ ہو جائے اور پھر امت پر مشقت ہو جائے گی اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ امت کی مشقت کا بھی آپ کو خدشہ اور ڈر رہتا تھا آپ نے ایک مرتبہ فرمایا مجھے اگر یہ اندیشہ نہ ہو کہ تمہیں مشقت تم مشقت میں مبتلا ہو جاؤ گے تو میں تمہیں حکم دیتا کہ ہر نماز کے ساتھ مسواک کر لیا کرو یہ تاکید بتائی اس تاکید کو اس حدیث پر کتنا عمل ہے آج جمعے کی نماز کے لیے کتنے لوگ مسواک کر کے آئے فرمایا ہر وضو کے لیے مسواک کر کے آنا مجھے اگر یہ خدشہ نہ ہوتا تو میں فرض قرار دیتا کہ تم مشقت میں پڑ جاؤ گے تو میں لازم اور فرض قرار دیتا کہ جب بھی تم وضو کرو اور نماز کے لیے آؤ تو مسواک کر کے آؤ کیوں اس لیے کہ اللہ سے مناجات کر رہے ہو نا اللہ سے ہم کلام ہو رہے ہو فرشتے آپ کے آس پاس جمع ہو رہے ہیں تو اب آپ کی منہ سے اگر بدبو ہے تو فرشتے کیا سنیں گے فرشتوں کو اس بدبو سے انتہائی گھن ہے اور نفرت ہم نہیں دیکھتے کہ ہمارے سامنے کوئی آدمی آتا ہے وہ بات کرتا ہے اس کے منہ سے گھن آتی ہے بدبو آتی ہے تو ہمیں کس قدر ناپسند ہوتا ہے تو فرشتے تو پاکیزہ مخلوق ہیں
لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیشہ اپنی امت کو مشقت سے بچایا. اس لیے اجتماعی عبادت کی تلقین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی ہے کہ اس رات میں کوئی اجتماعی عبادت کی جائے، کوئی مخصوص عبادت کی جائے، کوئی مخصوص عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتائی. اسی طرح سے کوئی خاص مخصوص ڈش پکانے کا حکم بھی آپ علیہ السلام نے نہیں دیا. حلوہ جب تک نہ پکے تو جناب یہ شب برات ادا ہی نہ ہو. شب براعت اس کو اس لیے کہتے ہیں، براعت کا معنی ہے آزادی، اور اس کو اس نسبت سے شب براعت کہا جاتا ہے کہ جہنم سے بہت سارے لوگوں کو اللہ آزاد کرتا ہے، جیسے پہلے میں روایت عرض کر چکا ہوں. اس نسبت سے اس کو شب برات کہا جاتا ہے. تو پھر جب اتنے سارے لوگ جہنم سے آزاد ہوتے ہیں تو پھر مجھے اور آپ کو بھی محنت کرنی چاہیے کہ ہم بھی جہنم سے آزاد ہو جائیں. رمضان المبارک کی آمد سے پہلے پہلے صاف کیا جاتا ہے، صاف کیا جاتا ہے، اور رمضان المبارک کی رحمتوں اور برکتوں کے قابل بنایا جاتا ہے. اس لیے یہ رات بخشش اور مغفرت کی ہے. اس لیے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے اللہ رجب کا مہینہ اور شعبان کا مہینہ ہمارے لیے بابرکت فرما اور رمضان تک ہمیں زندگی عطا فرما. یہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے. رمضان سے پہلے دو مہینے آپ محنت فرماتے تھے. ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ رمضان المبارک کے علاوہ سب سے زیادہ جو روزے رکھنے کا معمول تھا آپ علیہ السلام کا، وہ شعبان کے مہینے میں روزوں کا معمول تھا. کسی مہینے میں آپ نے تسلسل سے روزے نہیں رکھے، پورا مہینہ تسلسل سے روزے نہیں رکھے رمضان المبارک کے علاوہ، لیکن شعبان میں آپ نے بہت کثرت سے روزے رکھے. یہ روزے کیوں ہیں؟ یہ رمضان کی تیاری. جیسے آپ فرض نماز ادا کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں، آپ پہلے دو رکعت نماز سنت یا دو رکعت نماز نفل یا چار رکعت نماز سنت مؤکدہ یا غیر مؤکدہ آپ ادا فرماتے ہیں، تو یہ جو سنت غیر مؤکدہ یا مؤکدہ ہیں فرض سے پہلے، یہ اصل میں اس فرض کی تیاری ہے جو آپ کو بعد میں پڑھنے ہیں، یہ اس فرض کی تیاری ہوتی ہے. اسی طرح سے رمضان المبارک کی تیاری سے پہلے، آمد سے پہلے شعبان المبارک کے آپ نے روزے رکھے ہیں کثرت سے، وہ رمضان کی تیاری تھی، تاکہ ایک مزاج اور نفس عادی ہو جائے اور گناہوں کی تلافی ہو جائے اور گناہ بخش دیے جائیں، اور اول رمضان سے، رمضان کی پہلی تاریخ جب داخل ہو، تو اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمتوں اور اللہ کی برکتوں کا ہم مستحق بن جائیں. وہ اسی صورت میں ہوگا جب پہلے دن سے، رمضان کی آمد سے پہلے ہم اپنے گناہ بخشوا لیں. ورنہ رمضان کا مہینہ آیا اور ابھی تک ہم نے پہلے سے اپنے گناہ نہیں بخشوائے، تو رمضان جب پہلا شروع ہوگا، یوں سمجھ لیجئے گا اعلان یہ ہوا کہ جو آدمی پہلے سے اپنے گناہ بخشوا کر آئے گا، اس کو رمضان کے 29 دن یا 30 دن مسلسل انعام ملے گا. لیکن جو ایسا نہیں کرے گا، پہلا عشرہ اس کا لگ گیا گناہ بخشوانے میں، اس کو انعام ملے گا 20 دن. دوسرا عشرہ بھی اگر لگ گیا اسی غفلت میں، تو پھر اس کو انعام ملے گا آخری 10 دن. اور اگر آخری عشرہ بھی غفلت میں رمضان کا گزر گیا، وہ کہتا رہا نہیں آخری 3 دن میں کوشش کروں گا، تو آخری 3 دن اس کو انعام ملا. اور کچھ بد نصیب ایسے ہوتے ہیں، پورا رمضان بھی گزر جاتا ہے، ان کی زندگی میں کوئی فرق نہیں آتا. تو اس لیے شعبان کے مہینے میں فرق آ جانا چاہیے، میری اور آپ کی زندگی میں فرق آنا چاہیے، عبادات کی کثرت ہو جائے، اضافہ ہو جائے عبادات میں، گناہوں کو چھوڑ دو، نافرمانیوں کو چھوڑ دو، اپنے آپ کو رمضان کی تیاری کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لو. تو اس لیے رمضان کی آمد سے پہلے ایک رات اس لیے دی جا رہی ہے کہ اس رات میں اپنے گناہ بخشوا کر اپنے آپ کو اللہ کی رحمت اور اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے اترنے والی برکتوں کے مستحق بنا لو، تاکہ رمضان کی پہلی تاریخ سے اللہ کی طرف سے اترنے والی رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہو. پھر میں اپنی بات دہراتا ہوں، آخر میں عرض میں نے یہ کیا کہ شعبان کی 15 شب کو صرف 3 اعمال ثابت ہیں. نمبر 1، رات میں انفرادی عبادت کرنا، اجتماعی نہیں، انفرادی عبادت. نمبر 2، دوسرا عرض کیا، رات میں ایک مرتبہ آپ زندگی میں قبرستان تشریف لے گئے. اگر کوئی آدمی اس سنت کی نیت کر کے قبرستان جاتا ہے تو جائز ہے.
لیکن وہاں جا کے چڑھاوے چڑھانا وہاں جا کے چادریں چڑھانا اور پتیاں گرانا اور چراغاں کرنا یہ سب کچھ خرافات ہے ان سے اپنے آپ کو بچایا جائے لیکن یہ بھی ہر شعبان کی پندروی کو نہیں جائیں بلکہ کبھی کبھار چلا گیا اور تیسرا پندرہ شعبان کا پھر روزہ رکھنا یہ تین اعمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اس رات کو بخشش کی مغرات کہا گیا ہے اور اتنے لوگوں کی بخشش ہوگی جتنے آپ نے فرمایا قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بال ہیں اتنے لوگوں کی اللہ پاک بخشش کرتا ہے اور انہیں جہنم سے آزاد کرتا ہے اس لیے اس کو شب برات کہا جاتا ہے اللہ تبارک تعالی ہماری بھی بخشش فرمائے اس بخشش کے لیے ہم نے کوشش کرنی ہے اس کے لیے ہم نے محنت کرنی ہے اور رات کو ہم نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے انفرادی محنت کرنی ہے ہر آدمی تلاوت کا التزام کرے ہر آدمی ذکر کا التزام کرے تیسرے کلمے کا اہتمام کر لو درود شریف کی کثرت کر لو یہ آپ کا ذکر ہو گیا تلاوت کا اہتمام اور التزام کر لو اور دو چار چھ رکعتیں نفل ادا کر لو اور اس کے بعد دعا کر لو تو یہ گویا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں یہ رات میری اور آپ کی کام میں لگ گئی باقی آپ نے فرمایا کہ اس رات میں بخشش کر دی جاتی ہے اتنے اتنے لوگوں کی لیکن کچھ بد نصیب ہیں جن کی بخشش نہیں ہوتی عرض کیا نمبر ایک مشرک کی بخشش نہیں ہوگی اللہ پاک ہم سب کو شرک سے محفوظ فرمائے نمبر دو ارشاد فرمایا مشاحن کینا دل میں رکھنے والے کی بخشش نہیں ہوتی اللہ ہمارے دلوں کو پاک صاف فرمائے نمبر تین فرمایا ماں باپ کے نافرمان کی بخشش نہیں ہوگی جب تک وہ ماں باپ کو راضی نہ کر لے اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے نمبر چار فرمایا قاطع الرحم قطع تعلق کرنے والے کی بخشش نہیں ہوتی جو کسی سے روٹھا ہوا ہے دنیا کی غرض کے لیے کسی سے ناراض ہے تین دن سے زیادہ وقت اس کو گزر گیا اس شخص کی بھی بخشش نہیں ہوتی اور نمبر پانچ فرمایا مسبل الازار شلوار ٹخنے سے نیچے کرنے والے کی بھی بخشش نہیں ہوتی جس کو ہم کوئی گناہ نہیں سمجھتے اس کو گناہ سمجھو یہ بڑا گناہ ہے بدترین گناہ ہے اور نمبر چھ مدمن الخمر شراب کا عادی اس کی بھی بخشش نہیں ہوتی شراب کا عادی اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے اور نمبر سات چغل خور کی بھی بخشش نہیں ہوتی کیوں چغلی کرتے ہو کیوں چغلیاں کھاتے ہو اس کی بات اس کے سامنے اس کی بات اس کو اس کی بات اس کو مقصد دو آدمیوں کا آپس میں لڑانا ہے غیبت جب ہوتی ہے جب لڑانے کا مقصد نہ ہو میں ایک آدمی کی برائی دوسرے کے سامنے جا کے کرتا ہوں یہ غیبت ہے لیکن اگر دل میں خیال یہ ہے کہ ان دونوں کے درمیان میں نفرت پیدا ہو جائے یہ چغلی ہے ایک آدمی نے جناب میرے سامنے فلاں کے خلاف کہا ہے فلاں کے خلاف بات کی ہے میں جا کے اس کو نقل کر دوں فلاں نے آپ کے خلاف بات کی ہے یہ کیا ہے یہ چغلی ہے یہ چغل خوری ہے ایسے شخص کی بھی بخشش نہیں ہوتی بہت بدترین گناہ ہے ہم مازم مشاء بنمیم اس کو قرآن مجید میں کہا گیا ویل لکل ہمزۃ اللمزہ تباہی ہے بربادی ہے ایسے شخص کے لیے جو چغلیاں کھاتا پھرتا ہے جو تانے دیتے پھرتا ہے ایک دوسروں کو تانا دینا طنز کرنا چغلیاں کرنا فرمایا تباہی ہے اس لیے کہ یہ لوگ معاشرے کو تباہ کرنا چاہتے ہیں یہ معاشرے کو برباد کرنا چاہتے ہیں اور ایسے لوگوں پر لعنت قرار دی گئی ہے جو ایسے لوگوں کے اوپر الزام تراشتے ہیں جو بری الذمہ ہوتے ہیں جن کا کوئی گناہ اور جرم نہیں ہوتا لیکن ان کے اوپر الزام دینے کے لیے لوگوں میں بدنام کرنے کے لیے ان کے چھوٹے چھوٹے عیوب کو دیکھ کر اچھالتے ہیں مشہور کرتے ہیں لوگوں کے درمیان میں تاکہ لوگ ان سے نفرت کریں اور تاکہ ان کی بے عزتی اور بے اکرامی ہو ایسے لوگوں پر بھی لعنت کی گئی ہے تو اس قسم کے جرائم سے اس قسم کے گناہوں سے ہم اپنے آپ کو پاک کریں اللہ تبارک تعالی ہم سب کے لیے سمجھنے عمل کرنا آسان فرمائے اور آنے والی جو رات ہے اللہ تبارک تعالی اس رات کو ہم سب کے لیے مبارک فرمائے اور ہمیں اپنے دربار میں بار بار رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ